مدینہ مدینہ. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ آپ ان لوگوں کے بارے میں کیا فرماتے ہیں جو یہ کہے کہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کاتب وحی نہیں ہیں اور نہ ہی خاد المؤمنین ہیں، بلکہ تلوار کے زور پر انہوں نے خلافت غصب کی. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ان کا یہ قول بہت برا اور پھینک دینے کے قابل ہے. ایسوں سے لوگوں کو بچانا چاہیے، ان کے پاس بیٹھنے سے اجتناب کرنا چاہیے، بلکہ لوگوں کے سامنے ان کا یہ معاملہ بیان کرنا چاہیے. اللہ اکبر. امام احمد بن حنبل جیسے جلیل القدر بزرگ نے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پر اعتراض کرنے والوں کے اقوال کو کس طرح برا کہا، اور نصیحت بھی فرمائی کہ ایسے اقوال جو کسی صحابی کی شان میں توہین و تنقیص کا باعث بنے انہیں پھینک دو، اور ایسے لوگوں کی صحبت بھی ترک کر دو، بلکہ ایسوں کے باطل عقائد و نظریات دوسرے لوگوں کو بتاؤ تاکہ وہ ان سے اپنا ایمان بچا سکیں.